अस्सलाम वालेकुम। डिबेट में खुश आमदीद। मैं हूं अली फुरकान। पाकिस्तान की सियासत में एक साथ कई महाज खुल चुके हैं। अडयाला जेल के बाहर नजरें इमरान खान से मुलाकात पर हैं। तहरीक इंसाफ ने वाजे किया है कि मुलाकात ना ही तो मुल्क गिर एहतजाज किया जाएगा और 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च की काल पहले से मौजूद है। दूसरी तरफ इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक उनके खानदान और हुकूमत के मुतजाद दावों ने इस तशवीश को मजीद बढ़ा दिया है और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान बढ़ते जो इख्तलाफात हैं वो भी ज़ेरे गर्दिश हैं। क्या ये इख्तलाफात कहीं हुकूमत के खात्मे का बायस तो नहीं बनेंगे? इस सब के ऊपर गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे पाकिस्तान क्या एक नए सियासी तसादम की तरफ बढ़ रहा है और क्या तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत के जरिए कोई रास्ता निकल सकेगा। और इसके साथ 14 अगस्त 79 साल गुजरने के बाद पाकिस्तान कहां पहुंचा है और बांग्लादेश में दो कौमी नजरिए की वापसी क्या पैगाम देती है। इस पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अजीम चौधरी, जो कि तारीख दान हैं, तजिया नगार हैं और इस तमाम जो सफ़र है उसको बहुत करीब से इन्होंने देखा है। उसके साथ साथ प्रोफेसर ताहिर मलिक, जो कि सियासी और समाजी अमूर के ऊपर गहरी नज़र रखे हुए हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों मौजूद मेहमानों का डिबेट को वक्त देने का। अजीम चौधरी साहब, इमरान खान की सेहत के मुतल्लिक मुतज़ाद इतलात जो है वो सामने आ रही हैं। उनके ख़ानदान तशवीश ज़ाहिर कर रहा है, हुकूमत कह रही है कि ऐसी कोई बात नहीं है। क्या समझते हैं आपके ऐसा क्या रास्ता लिया जाए कि ये जो बेहतर तरीका क्या हो सकता है इसको हकीकत को सामने लाने और इस तशवीश को ख़त्म करने के लिए? खुदा ना करे किसी शख्स को जेल जाना पड़े, मेरी एक राय है। लेकिन जेल के बारे में वही शख्स बेहतर बता सकता है जो जेल में कभी रहा हो। मुझे ये इत्तेफाक हुआ 70 की दिहाई में जेल यात्रा करनी पड़ी बहसियत सियासी कैदी, स्टूडेंट लीडर के तौर पर। सियासी जब आप जेल में होते हैं तो जेल में आपके साथ राब्ता नहीं टूटता, इंतज़ामिया के साथ तो आपका राब्ता मौजूद होता है। और जो जो आपका कद बड़ा होता है, जो जो आपकी शख्सियत बड़ी होती है, जो जो आपका मकाम बड़ा होता है, आपके रवाबित उतने ज़्यादा गहरे और बड़े होते हैं। और इंतज़ामिया जेल सुपरिटेंडेंट के ज़रिए अपनी बात पहुँचा देती है और कैदी या मुलजिम या हवालाती अपनी बात पहुँचा देता है। वो लोग जो उनकी सेहत के हवाले से किसी तशवीश का इजहार कर रहे हैं, उनके पास यकीनन कोई ना कोई राब्ते का ज़रिया होगा ना। हमें नहीं पता कि वो राब्ते का ज़रिया क्या है, उनको कौन इतला देता है। अगर बात यहाँ है कि मुलाकात नहीं हो रही तो फिर राब्ता कायम कैसे हो रहा है? और अगर राब्ता उनकी अहलिया के हवाले से कायम हो रहा है तो फिर वो वकील साहब जो उनसे मुलाकात करते हैं वो अगर बता दें कि उनकी सेहत के बारे में क्या बात है। ये बात सारा पाकिस्तान जानता है, सब लोग जानते हैं कि उनकी आँख का मसला था और उनको 4 या 5 दफ़ा पिम्स हॉस्पिटल लाया गया जी। ये डिमांड हमेशा जो वर्सा होते हैं, जो पीछे अहल खाना होते हैं, उनके पास एक तशवीश का इजहार करने के लिए गुंजाइश मौजूद होती है कि हमारा कैदी या हमारा अजीज़ कैद में है, बुरे हाल में है। यकीनन कैद में जो शख्स होता है वो अच्छे हाल में नहीं होता, वो कोई भी हो अच्छे हाल में नहीं होता। उस पर कुछ सख्ती होती है, कुछ उस पर कैदोबंद की जो सोहबतें होती हैं वो अपनी जगह पे होती हैं। कहीं हिफाजत के हवाले से किसी को तन्हाई में रखा जाता है, जेल में मुलाकात महदूद होती है। लेकिन अगर दोनों इतराफ़ इस बात का इयादा कर लें कि हम थोड़े थोड़े अपने रवैये में लचक पैदा कर लेंगे, और ये अगर जेल मैनुअल में मौजूद है, जैसा कि है जेल मैनुअल में कि आप पॉलिटिकल गुफ्तगू नहीं करेंगे, अगर आप ये कमिटमेंट दे दें कि हम पॉलिटिकल गुफ्तगू नहीं करेंगे और पॉलिटिकल मैसेजिंग नहीं करेंगे, तो जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात का रास्ता दोबारा खुल सकता है। मेरा ख्याल है हुकूमत को भी चाहिए और उनकी फैमिली को भी चाहिए कि इसको स्पीकर कौमी असम्बली के ज़रिए हल करने की कोशिश करें। प्रोफेसर साहब, अब तो जो है वो ये कमिटमेंट दे दी है उनके ख़ानदान ने भी, और सुहेल अफरीदी जो वज़ीर है उन्होंने भी पब्लिकली कहा है कि ऐसी गुफ्तगू नहीं होगी। तो अब क्या रुकावट है उनकी ख़ानदान और उनके ज़ाती मालूच को मुलाकात के हवाले से? बस ये एक मैं समझता हूँ कि 14 अगस्त भी करीब है और ये इवन नौ आबादियाती जो दौर था उसके अंदर जेल मैनुअल लिखा गया। और देखें कि अजीम चौधरी साहब बहुत ज़्यादा, मैं इनकी तहरीरों से सीखता भी हूँ, तो जेल में बड़ा बड़ा अदब लिखा गया। उन्हें कागज़ थी, पेंसिल की सहूलत भी थी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से लेके नेहरू और हसरत मोहानी और सब लोगों ने, तो कुछ जेल मैनुअल जो उस वक्त मिला वो कानून के तहत जो मिलनी चाहिए
ایک قیدی کو سہولیات وہ اس کو نہیں ملتی، اور تلخ سخت ترین جو جیل ہوتی، قید ہوتی، وہ سیاستدانوں کی ہوتی، اور پھر ایک وقت کے بعد مقدمات میں پتہ چلتا ہے کہ وہ مقدمات سیاسی تھے۔ تو ساؤتھ افریقہ کی پوری تاریخ جو ہے وہ بھری پڑی ہے اس سے، اور وہ نیلسن منڈیلا کا نام آتا۔ تو پچھلی دفعہ جو ان کی بیماری کے حوالے سے خبریں تھیں، تو پھر عدلیہ میں کچھ معاملات گئے اور بورڈ طے ہوا، اور پھر سٹوریز لگیں، اور ان کو یہاں میڈیکل بورڈ میں تو، اور جو پولیٹیشین ہوتے ہیں وہ ان کا کام تو ہوتا ہے کہ ہمدردی لینا، کہ میری جیل سخت ترین ہے، مجھ پہ ابتلا ہیں، مصائب ہیں، اور تشویش میں مبتلا کرنا، سمپتھی فیکٹر کرنا۔ اور اگر گورنمنٹ اس امپریشن کو ڈسپیل نہیں کر سکتی رہی، تو اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ عمران خان یا کسی بھی سیاسی رہنما کے ساتھ ملی ہوئی ہے، اس کی مظلومیت میں اس کو معاون ہے۔ تو یہ تو بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں اب تو ایک مرکزی نقطہ پروفیسر صاحب بن گیا ہے پی ٹی آئی کا، یہ احتجاج کی کال کو لے کے عمران خان کی صحت، تو کس حد تک جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں یہ فائدہ دے گی دوبارہ سے تحریک انصاف کو جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر خاص طور پہ موبلائز؟ میں سمجھتا ہوں تحریک انصاف کو ایک تو یہ جو تاثر ہے کہ جو نفرت ہے اور جو پولرائزیشن ہے شدید قومی سلامتی کے اداروں کو لے کے، اور جو ملک سے باہر بیٹھے ہیں، کئی دفعہ وہ کہہ چکے ہیں کہ ہماری پارٹی کا ان سے تعلق نہیں، اس سے فاصلہ کرنے کا وہ اظہار بھی کر چکے ہیں، اس معاملے میں انہیں لچک دکھانی ہوگی۔ اور دوسری طرف یہ جو پولرائزیشن ہے یہ پاکستان کی ریاست کو ڈیمیج کر رہی، کیسے کہ ابھی ہماری جو تاریخ ہے جدید اس میں ان دو تین سالوں میں ہمیں سفارتی کامیابی ملی ہے، ہمیں انڈیا کے خلاف جنگ میں فتح نصیب ہوئی ہے۔ تو اس کے بعد ہمیں اس اندر جو داخلی محاذ ہے اس کے اندر فیڈریشن کو سپورٹ کرنا چاہیے، اور یہ جو پولرائزیشن ہے اس کو کم کرنا چاہیے، اور اکانومی پہ فوکس کرنا چاہیے۔ صحیح۔ اگر ہم یہ نہیں کرتے، یہ جو انٹرنل چیلنجز ہیں ان پہ ہم قابو نہیں پاتے اور یہ کنٹینیو کرتے ہیں، تو یہ جو باقی دو چیزیں جو میں نے کامیابیاں بتائی ہیں ان کو بھی ان کا پوٹینشل ایکسپلائٹ کرنے کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہو سکتی ہے۔ عظیم چودھری صاحب، آپ نے ماضی میں بہت ساری سیاسی تحریکوں کو عملی طور پر دیکھا ہے، ان کو اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے تحریک انصاف اس پوزیشن میں ہے کہ ایک بڑی جاندار سیاسی تحریک جو ہے وہ چلا سکے، کیونکہ 27 ستمبر کی لانگ مارچ کی کال دے رکھی ہوئی ہے؟ دیکھیے، اگر انہیں معاملات افہام و تفہیم کے ساتھ طے کرنے ہیں تو پھر سلوگن بازی نہیں ہوتی۔ جب آپ سلوگن اٹھاتے ہیں تو سلوگن کے جواب میں رد عمل آتا ہے۔ ہر پولیٹیکل پارٹی ہر دور میں آپ اس بات کو آپ سامنے رکھ لیں، جب بھی ایسا ہوا، میں جگتو فرنٹ سے اگر شروع کروں یا آپ سے شروع کروں، جہاں بھی آپ کہیں میں اس بات کو تفصیل کے ساتھ بیان کرتا ہوں، لیکن یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، موضوع تو ہمارا دوسرا ہے۔ جی۔ عمران خان صاحب کی جماعت چونکہ منظم جماعت نہیں ہے، اور غیر منظم جماعتیں سیاسی تحریکیں چلانے میں کبھی کامیاب نہیں ہوتی، اور اگر وہ تحریک ہو بھی تو وہ تحریک اپنے مقاصد کے حصول میں ناکام رہتی ہے، بھلے وہ کتنے ہی پاپولر لیڈر کے ساتھ کیوں نہ۔ ابھی پروفیسر صاحب نے بات کی ابوالکلام آزاد صاحب کی، انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا تھا، ان کی کتابوں میں یہ بات موجود ہے، اور وہ چائے پینے کے بہت شوقین تھے، انہیں چائے نہیں دی جایا کرتی تھی، اور وہ اس پر باقاعدہ انہوں نے تحریر کی ہوئی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں پی ٹی آئی کو اپنے رویے میں تھوڑی سی اور لچک پیدا کر لینی چاہیے، اور اسپیکر کے ذریعے انتخاب جو مذاکرات کا راستہ ہے، اسپیکر کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتا ہے۔ اگر عمران خان صاحب ممبر ہوتے تو یقیناً ان کے جو ہے وہ لیے ایک راہ ہموار ہو جاتی کہ ان کو جیل سے لایا جا سکتا، پروڈکشن آرڈر جاری کیے جا سکتے، لیکن ان کے اپنے دور میں بھی کچھ ایسی چیزیں نہیں ہوئی تھیں۔ ان کے اپنے دور کا جو رویہ تھا، اس رویے کے نتیجے میں کچھ چیزیں شاید ان کے لیے زیادہ مشکل پیدا ہو گئی ہوئی ہیں، لیکن اس سب کے باوجود وہ پاکستان کا سابق وزیر اعظم ہے، ایک نامور شخص ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر ان کے ساتھ کچھ معاملات میں نرمی کر دی جائے تو ریاست کا کچھ بگڑے گا نہیں، بلکہ ریاست میں جس چیز کی کمی محسوس ہو رہی ہے اس کو پورا کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ صحیح۔ تو پروفیسر صاحب، وزیر اعظم تو بار بار بات چیت کی دعوت دیتے رہے ہیں، اب تو محمود اچکزئی کی طرف سے یہ بھی بیان آ گیا ہے کہ انہوں نے تو غیر مشروط اس پیشکش کو قبول کیا، تو پھر کیوں آگے نہیں بات بن پا رہی ہے؟ اس وقت جو ہم نظام کی بات کرتے ہیں، محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ نے بھی کی، تو اسپیکر کے پاس نظام میں اختیار نہیں کہ پروڈکشن آرڈر
وہ جاری کر سکے. نہیں، انہیں کے وزیر اعظم جو نہیں جاری اختیار کرنے کا ہے، اختیار تو ہے، اختیار ہے اس آپ شاید کو آگے کی بات انشور کریں. کرنا، امپلیمنٹ کرنا. گیلانی صاحب جو چیئرمین سینٹ ہیں وہ انہوں نے بڑی ناگواری، کچھ اجلاس انہوں نے اٹینڈ بھی نہیں کیے احتجاجن کہ بھئی میں نے یہ پروڈکشن آرڈر جاری کیا، اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. پرائم منسٹر بھی ہمیں بے بس دکھائی دیتے اور وہ پرائم منسٹر میرے خیال امپلیمنٹ کروایا اس کو غالباً ان کے احتجاج کے بعد اس پہ امپلیمنٹ ہوا. اعجاز چودھری پیش تو نہیں ہوئے سینیٹر جو انڈر ٹرائل ہیں لاہور میں. تو میرے کہنے کے مراد ہے کہ عمران خان دور انہوں نے درست کہا کہ مثالی نہیں تھا، سیاسی مقدمات بھی بنے، رانا ثناء اللہ سے ہوں یا میاں نواز شریف جیل میں گئے، مریم نواز گئیں، لیکن میاں نواز شریف باہر گئے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے لیے میڈیکل بورڈ بھی بنا. اور تیسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں کی جو منسٹر تھے خواجہ آصف، شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، ان کو عدالتوں نے بھی ریلیف دیا. اب عدالتوں میں بھی ریلیف نہیں ہے، میڈیا پہ بھی ان کے حق میں کیس نہیں آ سکتا، اور باہر جانا کیا. اور میاں صاحب جو فرمائش کرتے تھے جب وہ میں انکشاف راولپنڈی میں تھے اڈیالہ جیل میں، تو ایک دن انہوں نے کہا میں نے قیمہ کریلے کھانے. تو پی ٹی آئی کے ایک یہاں پنڈی کے ایم پی ہیں اور ان کے عزیز جو ہیں وہ جیل میں ڈاکٹر کے ذریعے گھر کے بنے ہوئے قیمہ کریلے، جو مسلم لیگی خاتون رہنما ہیں بڑی اہم، ان کے گھر سے قیمہ کریلے بنے اور میاں صاحب نے ڈالا. ان کو لوگ روز ملتے تھے، صافی ملتے تھے. لیکن جو نقطہ آپ نے پہلے اٹھایا ہے عظیم چودھری صاحب، پھر اس لحاظ سے تو پھر یہ بات ٹھیک ہوئی نا. پی ٹی آئی جو کہتی ہے ہم مذاکرات بات چیت انہی سے کریں گے جن کے پاس اختیار ہے. پروفیسر صاحب کہہ رہے ہیں اسپیکر کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے وہ پروڈکشن آرڈر پہ امپلیمنٹ کروائیں. میرے یہاں بہت پرانا دوست ہے سعد رفیق جی. ایک دن مجھے پتہ چلا کہ وہ آیا ہوا ہے اجلاس میں شرکت کے لیے، تو میرا دل کیا اس سے ملنے کو، تو میں چلا گیا. وہ کسی میٹنگ کے لیے اس کے پروٹیکشن آرڈر جاری ہوئے ہوئے تھے. مختصر سی ملاقات ہوئی تو اس نے مجھے کہا کہ ہماری ملاقات مختصر ہوگی چونکہ ابھی ہمیں ایک میٹنگ میں جانا ہے، لیکن میں آپ سے یہ ایک عرض کروں کہ وہ میٹنگ ابھی شروع نہیں ہوئی تھی پوری طرح، ابھی تو میرا خیال حال وال ہی ہوا ہوگا. اندر سے ٹکٹ جو تھے وہ کہیں باہر آنے شروع ہو گئے تھے اور ٹی وی کی سکرین کا حصہ بن گئے تھے. اگر مذاکرات میں بد اعتمادی ہو تو پھر مذاکرات تو نہیں ہوتے نا. مذاکرات کے لیے ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے. میں بے شمار مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں اپنے ذاتی حوالے سے کہ کہاں کس کو کیسے کیوں فیسیلیٹیٹ کیا گیا. فیسیلیٹیشن کے لیے راستے اختیار کیے جاتے ہیں، اس کے لیے یہ زبان استعمال کرنا جو ہے یہ مناسب نہیں ہوتا. تھوڑی سی زبان میں اگر آپ ترشی کم کر لیں تو آپ کی میٹھی زبان سے بہت اچھے اثرات میرا خیال ہے عظیم چودھری صاحب کی رائے میں جو اپوزیشن کو گجرانوالہ جلسے والی تقاریر غور سے سننی چاہیے کہ جو زبان جو مشورہ دے رہے ہیں جس کے بعد میاں صاحب کو ریلیف ملا، پی ٹی آئی کو وہ ساری تقاریر اور وہ سننی چاہیے. لیکن ایک سوال چودھری صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اگر عمران خان سے ملاقات کروا دی جاتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج اس کے نتیجے میں 27 ستمبر کی جو لانگ مارچ کی کال ہے وہ ٹل سکتی ہے؟ آپ کو لگتا ہے ابھی دلی دور ہے، 27 ستمبر تک جاتے جاتے کیا کچھ ہو جائے گا یہ تو دیکھا جائے گا. لیکن جو بات پروفیسر صاحب نے کہی اگر آپ اجازت دیں تو میں اس پہ ایک فکرہ کہتا ہوں. جو میاں صاحب نے گفتگو کی تھی وہاں گجرانوالہ کے سٹیج پر، اس وقت شاہد خاقان بھی ان کے ساتھ تھے اور باقی لوگ بھی تھے. وہ سب نیچے چھپ کے بیٹھ رہے تھے کہ یہ کیا زبان استعمال کی جا رہی ہے. ان کی اپنی پارٹی کے اندر اس پر عدم اطمینان کا اظہار کیا گیا تھا. ماضی کی ساری چیزوں کی ہم روایت لے کر نہیں چل سکتے، ہم اچھی روایات لے کر چل سکتے ہیں. اور اگر ہم اچھی روایات لے کر چلیں تو جمہوریت میں نئی روایات کو جنم دینے کے لیے بھی آسانی پیدا ہو جائے گی. یہ جو زبان استعمال ہوتی ہے اس زبان کے نتیجے میں اچھی روایت کا پیدا ہونا امکان نظر نہیں آ رہا. لیکن میں پھر بھی ایک سیاسی کارکن کے طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی گنجائش موجود ہے اور ریاست کو بھی چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی چاہیے، پنجاب کی چیف منسٹر کو بھی چاہیے. پنڈی کی جیل تو پنجاب کے ماتحت ہے. ان کے ساتھ اگر ملاقات کا کوئی اہتمام کر دیا جائے تو اس سے کیا بگڑ جائے گا. اور وہ لوگ اگر باہر آ کے گفتگو نہ کریں تو کیا کوئی آسمان گر جائے گا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ اہل خانہ ملنا چاہتے ہیں ان کی ملاقات کروا دینی چاہیے. مجھے تو کوئی اس پہ اعتراض والی بات نظر نہیں آتی. پروفیسر پی ٹی آئی کے رویے میں کوئی تبدیلی آپ کو نظر آتی ہے ابھی موجودہ حالات میں جبکہ انہوں نے لانگ مارچ کی کال دے رکھی ہے؟ میں پچھلے سال نومبر سے اب تک کے رویے کی بات دیکھیں جو صحافیوں سے ملاقات ہوئی ہے وزیر اعلیٰ آپ کی بھی ملاقات میں بھی اس میں شامل تھا سہیل، اس میں جو ہمیں ان کا رویہ نظر آیا کہ انہوں نے اس کی تحریک کی جو اتنی ڈیٹ لمبی دی ہے
اور وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس کو ان کا سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان صاحب کو ریلیف ملے، ان تک رسائی ملے، ان کے وکلاء کو، ان کے فیملی کو۔ یہ بات درست ہے کہ ملاقات کے بعد آ کے باہر سیاسی گفتگو اور اداروں کے خلاف گفتگو نہ ہو، لیکن ہم بھی دیکھیں، ہم تجزیہ کار ہے صافی، ہم اگر کر کے بات کر رہے ہیں۔ بھئی قانون میں لکھا ہے کہ قیدی سے رائٹ ہے اس کے فیملی ممبرز کا، وکیلوں کا قانون میں رائٹ ہے، اور اس قانون میں ایک قیدی کو ہائی کورٹ جانا پڑتا ہے، اور ہائی کورٹ ڈیسیژن دیتا ہے، اس کو آگے جیل انتظامیہ ماننے کو تیار نہیں، اور ہم یہاں اگر کریں۔ قانون میں کوئی اگر مگر نہیں ہوتی، یہ اگر مگر ہماری کمزوری کی، مصلحت کی یہ دلیلیں ہیں۔ اگر ایک بندے کو رائٹ آف ریپریزنٹیشن، انصاف پہ ریاستیں کھڑی ہوتی، اور جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے ایئرپورٹوں پہ ہی بائیو میٹرک ہو جاتے ہیں، اور یہاں فارم ہاؤس سے نکلتے ہیں لوگ، اب دنیا میں نہیں رہے جو ڈکٹیٹر ہیں، اور وہ اس پہ اپنے ہاسپٹل میں پہنچ جاتے ہیں، اعلامیہ آ جاتے ہیں۔ ان کے لیے ہمارا کوئی اگر مگر نہیں، ان کے لیے اعلامیے بھی جاری ہوتے ہیں، سرکاری اعزازات سے تدفین بھی ہوتی ہے۔ تو یہ جو کمزور کے حصے میں تسلی و دلاسا، فریق دو ہیں، ایک ہی فریق کو ہماری ساری نصیحتیں ہیں، تم یہ کرو، تم یہ کرو، اور طاقتور کو ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر آپ کا مزاج برہم نہ ہو، اگر یہ بات گرا نہ کرو، ہم کچھ فرمائے دیتے ہیں، یہ اس سے ہماری ساری عیاں ہوتی ہے کیا ہماری دانش ہے، کیا ہماری صحافت ہے، اور کیا ہماری سیاست ہے۔ اس وقت ایک بریک لے لیتے ہیں، واپس آئیں گے تو پھر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ عظیم چودھری اور پروفیسر طاہر ملک ہمارے ساتھ ہیں پروگرام میں۔ دوبارہ سے خوش آمدید عظیم چودھری صاحب۔ گفتگو ہو رہی تھی حالات حاضرہ موجودہ سیاسی صورتحال پہ۔ پرائم منسٹر نے 2-3 دفعہ پیشکش کی ہے پی ٹی آئی کو مذاکرات کی، تو اس میں رکاوٹ کیا ہے؟ اب تو محمود اچکزئی نے اعلانیہ کہا ہے کہ ہم نے تو غیر مشروط اس کو قبول کیا ہے، کوئی پری کنڈیشن نہیں ہے۔ محترم عمران خان صاحب نے ایک سٹیج پہ کہا تھا 35 پنکچر ہیں، جی، اور پھر کچھ عرصے کے بعد انہوں نے کہا تھا یہ سیاسی بیان ہے۔ مجھے نہیں پتا پرائم منسٹر کا بیان سیاسی ہے یا غیر سیاسی ہے۔ اگر وہ انتظامی بیان ہے تو اس کے لیے پرائم منسٹر ہی کو انیشیٹو لینا ہے، اور انہی کو کسی طرح یہ بات ان تک باور کرانی ہے کہ ہم بامقصد مذاکرات کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، مذاکرات کے لیے بہت ساری گنجائش تو موجود ہے۔ ہمارا انٹیریئر منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ سسٹم نہیں چل رہا، تو سسٹم میں نے اکیلے نے تو نہیں چلانا، جب تک آپ میرے ساتھ نہیں ہوں گے، پروفیسر صاحب میرا ساتھ نہیں دیں گے، ہمارے درمیان اتفاق نہیں ہوگا، تو ہم پروگرام کو لے کر آگے نہیں چل سکیں گے۔ تو اگر جب ہم چاہتے ہیں کہ ہم بہتری کی طرف چلیں، تو پھر ہمیں خود اعتمادی کے ساتھ ساتھ دوسرے کے اعتماد کو بھی بحال کرنے کے لیے کچھ اقدامات کرنے ضروری ہیں۔ اور حکومت چونکہ با اختیار ہوتی ہے، قیدی تو با اختیار نہیں ہوتا، تو قیدی کے ساتھ مذاکرات کے لیے میں نے بہت شروع میں آپ کو اشارتاً بات کی تھی کہ انتظامیہ کا قیدی کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کے ذریعے، وہ زیادہ بہتر کیا جا سکتا ہے اگر وہ کرنا چاہیں۔ کیا حرج ہے اس میں کہ کوئی سرکاری افسر جا کے ان کو وہاں مل جائے اور یہ کہے کہ مجھے یہ کہا گیا ہے کہ میں آپ کو یہ کنوے کروں کہ آپ کے ساتھ یا آپ کی پارٹی کے ساتھ مذاکرات ہوں گے۔ کیا شیخ مجیب کے ساتھ ہم نے مذاکرات نہیں کیے تھے؟ بالکل، جیل میں اس کی کیا بے نظیر صاحبہ کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوئے تھے؟ کیا پرویز مشرف نے مذاکرات نہیں کیے تھے؟ کیا میاں نواز شریف صاحب نے مذاکرات نہیں کیے تھے؟ کیا اسکندر مرزا کے مذاکرات نہیں ہوئے تھے؟ کیا مولوی تمیز الدین کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوئے تھے؟ کس کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوئے تھے؟ اگر ہم شیخ مجیب کے ساتھ اور واجپئی کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں، اگر ہم افغانستان کی حکومت کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں، اگر ہم اور دنیا کے وہ ممالک جن کے ساتھ ہمارے خوشگوار تعلقات نہیں ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ ابھی بات کر رہے تھے پروفیسر صاحب آف ایئر جب ہم تھے کلبھوشن کی والدہ کی ملاقات پر، اگر وہ ملاقات ہو سکتی ہے تو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ کی یا ان کے ساتھیوں کی ملاقات ان سے کرانے میں کیا کوئی آسمان گر جائے گا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ایک ملاقات اگر ہو جائے گی تو ماسوائے اس کے کہ یہ جہاں اس وقت وہ کنسنٹریٹ کر رہے ہیں وہاں سے وہ ہٹ کے کسی اور طرف کنسنٹریٹ کریں گے، اور میرا خیال ہے کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ جہاں کنسنٹریٹ کر رہے ہیں وہاں چونکہ مجمع اکٹھا نہیں ہو رہا اور کچھ ایسا ہو نہیں سکتا، اس لیے ان کو یہیں پہ بزی کیا جائے۔ اگر میں با اختیار شخص ہوں تو میں اپنے مخالف کو کہیں نہ کہیں بزی رکھوں گا، انہوں نے بزی کر کے رکھا ہوا ہے، لیکن
मामलात को चलाने के लिए हुकूमत ही को आगे आना जिम्मेदारी तो बहरहाल प्राइम मिनिस्टर पे है और वो तो उनकी दावत जो है वो मौजूद है, लेकिन आगे वो नहीं बढ़ पा रही। तो प्रोफेसर साहब इस पे फिर अब क्या होगा कि जिम्मेदारी जिस तरह देखें, हम फरमा रहे हैं कि वो तो प्राइम मिनिस्टर की है, उनकी दावत मौजूद है, मेरा लेकिन ख्याल है चीजें जो फिर आगे क्यों नहीं बढ़ पा रही? अजीम चौधरी साहब ने बात की, सियासतदानों को बातचीत का दरवाज़ा, नवाबजादा नसरुल्लाह खान मरहूम ये कहा करते थे कि अगर आप घर की खिड़कियाँ दरीचे बंद कर दें तो बाहर से राब्ता और ताज़ा हवा कैसे आएगी। तो सियासतदानों को भी चाहिए कि इस वक्त एक तरफ तहरीक इंसाफ को चाहिए कि वो इस बयानिए से कि चोर डाकू हैं, हुकूमत तस्लीम नहीं करते, साथ नहीं बैठते, उससे बाहर निकलें और पार्लियामेंट के अंदर गवर्नमेंट और मैं अपोजिशन। ये जानना चाहता हूँ क्या वाकई आपको लगता है हुकूमत बातचीत करना चाहती है, या सिर्फ जो है ये एक सियासी माहौल में मेरा उस ख्याल है पेशकश तक बातचीत महदूद है? नहीं करना चाहती। उसकी वजह ये कि मुस्लिम लीग जो है उनकी आप 50 साल की तारीख है। पहले पीपल्स पार्टी और एस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई थी, वो कंफर्ट जोन में। अब तहरीक इंसाफ और उनकी लड़ाई है, ये कंफर्ट जोन। तो मुस्लिम लीग की तो अपनी कोई इस तरह से हैसियत नहीं। 50 साल में हमने देखा है यहाँ IGI बनी, यहाँ 85 में जो गैर जमाती तजर्बात हुए, तो जब जुनेजो को रुखसत किया तो उस वक्त मुस्लिम लीग सारी दूसरी तरफ ज़ियाउल-हक के साथ चली गई, फिर आधी मुस्लिम लीग मुशर्रफ के साथ चली गई। इनका मज़ा तो है लड़ाई में, इनकी टोटल सोच ये है कि गली नाली सोलिंग बंदे चार भर्ती हो जाएं, ये हो जाए तरक्याती फंड। इनके अंदर कोई पॉलिटिकल विजडम मुझे GT रोड में नहीं नज़र आती। माजरत से बलूचिस्तान के सियासतदानों में, सिंध के सियासतदानों में, जनूबी पंजाब के सियासतदानों में सियासी हिकमत, लेकिन GT रोड के सियासतदान जो हैं उनकी जो सोच है वो कौंसलर थड़े और गली नाली और सोलिंग से ऊपर नहीं हो सके। अभी आप देख लें कश्मीर के इलेक्शन में उनकी क्या गुफ्तगू थी, क्या रेफरेंस था। तो जो आप कह रहे हैं उससे पहले अजीम चौधरी साहब एक वन लाइनर मैं आपको ये कह दूं कि इस वक्त 3 लोग हैं जिन पे बड़ी जिम्मेदारी है रियासत के लिए। उसमें मियाँ नवाज शरीफ हमारा इख्तलाफ हो सकता है, सीनियर तरीन और तजर्बाकार तरीन सियासतदान है, आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान। ये 1 घंटा मिल के मुज़ाकरात के लिए या इस क्राइसिस हल के लिए निकालना चाहिए। अगर नहीं निकालते तो फिर तारीख इन्हें माफ़ नहीं करेगी। लेकिन अब तो अजीम चौधरी साहब सूरत हाल ये है कि पीपल्स पार्टी के नून लीग से भी जो है वो कुछ इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं, कुछ फासले, कुछ एलानिया तौर पे। अब तो मतलब टिकटॉक और उल्टी गिनती की भी बिलावल में बात कर दी। तो कितना ये आपको लगता है कोई खतरा है हुकूमत के लिए, ये सिर्फ पीपल्स पार्टी की भी कि सियासी हिकमत अमली है दबाव की? अगर आज मुल्क में नए इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाए तो कौन सी मुतारिक जमातें होंगी? 3 बड़ी जमातें तो यही हैं पाकिस्तान जिनमें की। पीपल्स पार्टी नून के खिलाफ इलेक्शन लड़ेगी ना, जी, तो इख्तलाफ तो अपनी जगह पर मौजूद है, कभी ख़त्म नहीं हुआ। इक़्तिदार के लिए उन्होंने कुछ चीज़ों पर कॉम्प्रोमाइज़ किया हुआ दोनों ने, और जब तक वो कॉम्प्रोमाइज़ रहेगा और मैं करवाता रहूँगा वो इक़्तिदार में रहेंगे। जिस दिन मैंने कॉम्प्रोमाइज़ करवाना बंद कर दिया उस दिन इक़्तिदार के रास्ते अलग अलग हो जाएंगे और कुछ और चीज़ों की तरफ चल पड़ेंगे। तो वो वक्त आ गया है, कोई इससे कोई इशारा हुआ है ये बिलावल ने जो पाकिस्तान बात में की? 5 साल मियाद रखी गई और ये मुतालबा था बहुत शिद्दत के साथ कि इसको 4 साल किया जाए। जी। तो कितना अर्सा हो गया इस अभी तो 2.5 साल तो 1.5 साल के लिए अगर वाकई बात रह जाए तो 1 साल तो इंतखाबात का होता है, तो फिर 6 महीने ही बाकी बचते हैं। तो कहीं से आपको लग रहा है नहीं, कि मुझे अब कुछ नहीं लग रहा। बढ़ रहे हैं उस मैं तो तरफ? एक वो चीज़ जो मेरी नज़रों से ज़िंदगी भर गुजरी उसके हवाले से आपके सामने एक बात रख रहा हूँ। तो प्रोफेसर पीपल्स पार्टी फैसला कर सकती है मुस्लिम लीग नून से इत्तेहाद से अलहदा होने का? मेरा नहीं ख्याल। उसकी वजह ये कि जो आसिफ अली जरदारी और सिंध में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है उनकी पॉलिसी प्रैग्मेटिज्म पे मबनी है। बिलावल भुट्टो जो हैं वो आइडियलिज्म की और नेचुरल स्टाइल में अपनी माँ के ज़ेरे असर सियासत करना चाहती हैं। कहते हैं कि इस वक्त जो निज़ाम है उसमें जितनी स्पेस मिली हुई है, अगर हम इस सिस्टम से बाहर होते हैं तो वो स्पेस भी ख़त्म हो जाए और कोई यहाँ ओवरनाइट इनकलाब नहीं आना। तो ये है कि चुप करके इसमें इक़्तिदार के शेयर को बढ़ाया जाए। और आसिफ अली जरदारी के होते बढ़ रहा है। आप देखिए चेयरमैन गिलगित में बनी, बलूचिस्तान कश्मीर में कंपेटिटर हैं वो, और उनको इसी वजह से लग रहा है कि हमें नहीं दे रहे, वो दबाव डाल रहे हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि गवर्नमेंट इससे बाहर आए। वापस आऊंगा, लेकिन इसी माहौल में अजीम चौधरी साहब ये इतलात हैं कि पीपल्स पार्टी ने PTI के साथ रब्ता किया और PTI के जो सीनियर लोग हैं उनके सूबाई तर्जुमान हैं, वजीर हैं, उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है कि पीपल्स पार्टी से हमारा रब्ता हुआ है। तो ये रब्ते किस तरफ जाएंगे? मैं इसका जवाब और तरह से देना चाहूँ। जी, 2002 के इंतखाबात के बाद जब मामलात
संभालने की नौबत आई तो जब मुस्लिम लीग काफ ने तकरीबन सादा अक्सरियत के करीब पहुंच गई थी। इस बात का इम्कान नज़र आया कि हुकूमत बन सकती है, लेकिन कुछ लोगों की ये राय थी कि पीपल्स पार्टी को हुकूमत बनाने दी जाए या कम से कम मखदूम अमीन फ़हीम साहब को प्राइम मिनिस्टर बना लिया जाए। जी। मखदूम साहब को चाय की दावत दी गई। मखदूम साहब के साथ राजा परवेज़ अशरफ और नफीस सिद्दीकी तशरीफ़ लाए चौधरी शुजात साहब के घर में। जी। चौधरी साहब और मैं थे मेज़ की दूसरी तरफ। सही। चौधरी साहब ने उनसे कहा कि मखदूम साहब बहुत मेहरबानी, आप आए, जो रस्मी फ़िक्रे होते हैं वो कहने के बाद हम आपको प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए तैयार हैं, एक छोटी सी शर्त है हमारी। अच्छा तो जी। उन्होंने कहा फरमाइए कि आप अपने आप को बेनज़ीर साहिबा से ज़रा डिसएसोसिएट कर लीजिए। तो उन्होंने कहा चौधरी साहब चाय मंगवाइए, आपके मेरे मुज़ाकरात पूरे हो गए। ये मैंने नहीं करना, और इसलिए नहीं उठ के जा रहा कि बाहर बहुत सारा मीडिया खड़ा है। हाँ। चाय पीऊँगा तो मीडिया को कम से कम ये कह सकूँगा कि हम दोबारा मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, जो भी मन में आएगा उसको कह दूँगा। कुछ चीज़ें दिखाने की होती हैं, कुछ कहने की होती हैं, कुछ करने की होती हैं, तीनों में फ़र्क होता है। तो अभी आपको क्या लग रहा है, मतलब पीपल्स पार्टी की हिकमत अमली को अगर देखते हुए राब्ते पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान हमेशा रहते हैं, कभी नहीं टूटते। तो ये बढ़ सकते हैं पीटीआई के साथ किसी इत्तेहाद की जब तरफ? मामलात अपनी जगह पर मौजूद हैं और वो हुकूमत में हैं, वो अब हुकूमत से बाहर हैं, तो वो ये तो नहीं हो सकता ना कि उनके लिए हुकूमत छोड़ कर उनके साथ जाके बैठ जाएं अपोजिशन के बेंचों पे। और ये भी नहीं हो सकता कि पीटीआई अपोजिशन के बेंचों से उठकर हुकूमत में चली जाए। इन हालात में जो मारूजी हालात आज के मौजूद हैं, कोई नई सफ़बंदी तो नहीं होती नज़र आ रही। अगर सफ़बंदी होनी होती तो हो चुकी होती। ये सफ़बंदी एक इंतज़ाम और एक अंडरस्टैंडिंग के तहत हुई हुई है। ये कितना अर्सा चलेगी ये मैं नहीं कह सकता। ठीक। प्रोफेसर साहब, कितना अर्सा ये चलेगी, एक तो ये बताइएगा। दूसरा, पीटीआई के लिए तो दोनों ऑप्शन इस वक्त इतलात हैं कि नून लीग भी बातचीत कर रही है और पीपल्स पार्टी भी कर रही है, तो उनके लिए बेहतर ऑप्शन क्या है, पीपल्स पार्टी या नून लीग? देखिए, वो तो मैं समझता हूँ कि उनका जो बयानिया ये कि जो खान कहेगा और हमारा लीडर जी, पार्टी की ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी वीक है, सियासी हिकमत अमली भी से भी आ रही हैं, तो उन्हें बात करनी चाहिए पार्लियामेंट के अंदर। एक ये है कि उन्होंने पोजीशन लीडर्स की तकर्री में दूसरी जमातों को के लोगों को लिया है, तो अभी तक जो उनकी दूसरी जमातों से बातचीत वाला पहलू है, उसके अंदर उनका अपना रवैया भी माने है और रुकावट है। तो अब उसमें किस हद तक तब्दीली आई है, अगर कुछ मिलता है रिलीफ उनके जेल में बंद रहनुमा को, तो उसके बाद कोई बर्फ़ पिघल सकती है। और मौजूदा सिस्टम में भी जब वो उन्होंने वज़ीर आला को तब्दील किया, तो जो नया पुरजोश नौजवान जाते हैं वो देखते हैं कि यहाँ एक वर्किंग रिलेशनशिप कायम करना है, हमने फेडरल गवर्नमेंट के साथ मिल के चलना है, कौमी सलामती के इदारों के साथ चीफ मिनिस्टर का इश्तराक होता है, सिक्योरिटी की सूरत हाल होती, तो उसमें जो नई रियलिटीज़ में वो काम करता है और वर्कर कहते हैं कि ये तो बिक गया, ये हो गया। तो पीटीआई को अपने जो फॉलोअर्स हैं और जो उनके वर्कर्स हैं और लीडरशिप हैं, उन्हें एग्रेशन के मोड से और फास्ट बॉलिंग की जो टेम्पो है उससे निकलना होगा, और उन्हें समझना होगा कि जो मुखालिफ सियासी जमातें हैं वो दुश्मन नहीं होती, वो आपकी पार्लियामेंट के अंदर आप सब कोलीग्स होते हैं, दूसरी सियासी जमातें होती हैं, पार्लियामेंट की छत के नीचे आप एक होते हैं, कुछ आपके इख्तलाफात होते हैं, सियासी इख्तलाफात होते हैं, सियासी दुश्मनी नहीं होती। तो इस सतह पे पहुंचने के लिए मुझे नहीं पता कि उन्हें कितना टाइम मिलेगा, क्योंकि उन्हें जब लाया गया था सियासत में तो उस वक्त एजेंडा यही था, तब सब एक पेज पे थे, मीडिया भी, स्क्रीन भी मिली हुई थी, और वो उनके वर्कर्स की वर्कशॉप भी हो रही थी। तो उनको नैरेटिव ये दिया गया था एंटी पॉलिटिक्स, कि सियासतदान करप्ट हैं, चोर हैं, डाकू हैं, और बस एक तब्दीली की लहर चलेगी और रियासत मदीना जो है वो तश्कील पा देगी। अब स्क्रिप्ट उनसे एक दूसरे स्क्रिप्ट में लाए गए हैं, लेकिन उनका वर्कर और लीडर वहीं खड़े हैं। जी बेहतर, अभी प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आएंगे तो मौजूद मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखें। प्रोग्राम में दोबारा से खुशामदीद। अब से चंद घंटों के बाद 14 अगस्त जश्न आज़ादी जो है उसका बाकायदा तौर पे आगाज़ हो जाएगा, और हमारे लिए ये यकीनन बड़ी एक अच्छी बात है कि आज हमारे साथ अजीम चौधरी मौजूद हैं, जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख के इन अदवार को जो है वो काफ़ी करीब से देखा है। अजीम चौधरी साहब, 1947 से 2026
پاکستان کا یہ سفر جو ہے نظریہ پاکستان کی بنیاد کے اوپر جو وجود میں آیا تھا، آپ نے چونکہ اس کے مختلف ادوار لاہور میں بھی دیکھے سیاسی تحریکوں کے، تو کہاں دیکھتے ہیں پاکستان کو اس وقت، کہاں پہنچا ہے یہ سفر پاکستان؟ دیکھیں ہم بہت برے حال میں رہنے والے مسلمان تھے برصغیر کے 1947 میں 47 سے پہلے ہماری کوئی حالت نہیں تھی، ہم نجات چاہتے تھے اور ہم ہندو کے ساتھ نباہ نہیں کر سک رہے تھے، اس لیے کہ ہندو کی مکارانہ پالیسی پر یقین نہیں کیا جا سکتا تھا، نہ تب کیا جا سکتا تھا نہ اب کیا جا سکتا تھا۔ بابا قوم کانگریس میں رہے، لیکن جب انہوں نے وہ رویے دیکھے تو انہوں نے کانگریس کو چھوڑ دیا۔ اس وقت 2 پولیٹیکل پارٹیز کا ممبر بننا معمول کی بات تھی، اور بہت سارے لوگ ایسے تھے جو 2 پولیٹیکل پارٹیز میں موجود تھے۔ لیکن یہ بات تو اس سے بہت پہلے بات سمجھ آ گئی تھی کہ ہم اور ہندو الگ سماج رکھتے ہیں، الگ روایات رکھتے ہیں، الگ دین رکھتے ہیں، الگ مذہب رکھتے ہیں، الگ طرز زندگی رکھتے ہیں، اور ہم انگریز کی غلامی سے نکل کر ہندو کی غلامی میں جانے کے لیے تیار نہیں تھے۔ جس حال میں پاکستان بنا اور جس طرح ہمارے سرمایہ کو، ہماری چیزوں کو، ہمارے وسائل کو انڈیا نے روکا، وہ تاریخ کا حصہ ہیں۔ ان چیزوں کو سامنے رکھیں، اور کشمیر پر جس طرح قاصبانہ قبضہ کیا گیا وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ لیکن ہماری اس وقت حالت یہ تھی کہ ہمارے اپنے پاکستان کے لوگ جو تھے وہ اتنے شیر دل اور اتنے فراخ دل تھے کہ انہوں نے کروڑہ اربہ روپے جو تھے وہ نذرانے پیش کر دیے بابا قوم کے سامنے کہ یہ لیجئے، ریاست کو چلانے کے لیے ہم پیسے دے رہے ہیں، اس لیے کہ ریاست کے پاس تو وسائل نہیں تھے۔ ذرا غور کر کے دیکھیے کہ ایک ایسی ریاست جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ 6 مہینے میں ختم ہو جائے گی اور ہمارے قدموں میں آ کے گریں گے اور یہ کہیں گے کہ ہمیں ساتھ دوبارہ ملا لو، اور اس سے پہلے کنفیڈریشن کی باتیں تھیں، 14 نکات کی بات تھی، میں اس میں تو جانا نہیں چاہتا، لیکن یہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے کہ ہم وہی ملک ہیں۔ ہم نے جو ترقی کے منازل طے کیے، ہمارا سیاسی سفر بہت زیادہ ڈسٹرب رہا، چیپٹر کو چھوڑ دیجیے، لیکن ہم ٹیکنالوجی میں کہاں پہنچے؟ ہم دنیا کی وہ طاقت ہیں جس کے پاس نیوکلیئر ہے، جو ہمارے پاس ایک بہت بڑی فوج ہے، ہماری اپنی سرحدوں کی حفاظت ہم کر سکتے ہیں، ہمارے وسائل ایسے ہیں کہ جن کو ہم مزید ایکسپلور کریں تو ہمارے پاس ترقی کے تمام راستے خود بخود کھل جائیں گے۔ ہمارے پاس پہاڑ ہیں، برف ہے، ریگستان ہے، میدان ہے، دریا ہیں، سمندر ہے، گیس ہے، پیٹرول ہمارے پاس اس طرح نہیں ہے، اور ممکن ہے ہم گیس مزید نکال سکیں، معدنیات کی کوئی کمی نہیں ہے، وسائل کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، انسانی وسائل کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس وہ قیادت موجود نہیں ہے جو ان سب چیزوں کو مجتمع کر کے پاکستان کی منزل کو ان لوگوں کے سامنے رکھ سکے کہ یہ ہے وہ منزل جہاں ہمیں پہنچنا چاہیے، آئیے اس کے لیے جستجو کریں۔ ایسے وقت میں وہ لوگ جو ذمہ دار ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمیں راہ طے کر کے دیں اور اس پر ایک کنسنسس ہو، اس کنسنسس کو توڑنے کی کوشش نہ کی جائے، تو منزل ہمارے سامنے موجود ہوگی۔ منزل حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس نہ جذبے کی کمی ہے، نہ افرادی قوت کی کمی ہے، نہ عزم کی کمی۔ پروفیسر صاحب، ہمارے پاس ہمارے جو فور فادرز ہیں ان کی اقوال موجود ہیں، پاکستان کو کیسا ہونا ہے، کیسا چلنا ہے، اس حوالے سے پرنسپلز، ان کی گائیڈ لائن موجود ہیں قائد اعظم کی، ہمارے پاس دستور موجود ہے، پھر کیوں ہم ایسی قیادت جو ہے وہ نہیں لا سکے؟ ایک بڑا سیاسی شعور رکھنے والی یہ قوم ہے جس کا طرف جو ہے وسیم چودھری صاحب نے کہا کہ اس کی ہمیں کمی لگی۔ بلا شبہ میں ایگری کرتا ہوں وسیم چودھری صاحب سے۔ پاکستان کا قیام جو ہے وہ پوری مسلم دنیا میں، دنیا کے نقشے میں ایک حیرت انگیز جو ایک سٹیپ ہے کہ ہمیں یہاں کے کروڑوں بسنے والے مسلمانوں کو ایک ملک ملا۔ اب دیکھیں گے بہت بڑی چیز ہے، ایک سٹرونگ، اور آج ہماری بہت سی سکسیس بھی۔ اور دوسری بات یہ کہ ایک لائن میں اگر میں کہوں تو قائد اعظم نے بار بار کہا ہے کہ میں پاکستان اس لیے بنا رہا ہوں کہ جہاں، جس کو انہوں نے ایکسپلین کیا عظیم چودھری صاحب نے، کہ مسلمانوں کا معاشی استحصال نہ ہو اور سیاسی حقوق حاصل ہو۔ تو 80 سال قریب ہونے لگے ہیں، 79 ایئر، کیا آج پاکستان میں مسلمانوں کا معاشی استحصال ہوتا ہے؟ کیا انہیں سیاسی حقوق حاصل ہیں؟ یہ ایک ٹیسٹ کیس ہونا چاہیے۔ ہندو اب ادھر رہ گئے، اب انہیں ہم بلیم نہیں کر سکتے۔ اب ہمارا بلیم، ہماری جو بات قیادت کی ہے، قیادت بالکل یہ ایک فیشنیبل بات ہے کہ جی قیادت نہیں،
پہلی تو بات یہ کہ جو بچے یونیورسٹیوں میں جا رہے ہیں ان سے بیان حلفی لیا جاتا ہے کہ آپ کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے لیں، اسٹیمپ پیپر لیا جاتا ہے، پھر ہم کہتے ہیں جی قیادت کا فقدان ہے، تو قیادت یہاں قائد اعظم کے بعد تو لیاقت علی خان کی شکل میں ملی، سردار عبدالرب نشتر کی شکل میں ملی، فاطمہ جناح، محترمہ فاطمہ جناح میں کیا قیادت کی کمی تھی، مولانا مودودی میں کیا قیادت کی کمی تھی، جو بلوچ ہماری لیڈرشپ ہے، جو سندھ کی اتنی لیڈرشپ ہے، جو ذوالفقار علی بھٹو، محترمہ بے نظیر بھٹو اور ایوب کھوڑو، نواز شریف اور ہر طرح کے یہاں سیاستدان آئے ہیں، ایک فیشنیبل بات ہوگی ہے جی کہ ان کو ہر طرح کی وکٹمائزیشن، جلاوطنی، جیل، پھانسیاں، سیاسی مقدمات سے بھی وہ سیاست سے آؤٹ نہیں ہو رہے، تو قیادت کا یہاں کوئی فقدان نہیں ہے، صرف یہ کہ قیادت اور سیاسی عمل کے رستے میں روڑے نہ اٹکائے جائیں، تو ہم اس میں لیڈرشپ میں نہ انویسٹ کرتے ہیں، اور اینٹی پالیٹکس ایک ہمارا نیریٹو رہا ہے 80 سال کہ سیاست کوئی بری چیز ہے۔ دیکھیں معاشرے سے آرٹ ختم ہو گیا، یہاں تھیٹر ہوتا تھا، امتیاز علی، تو اب تھیٹر کا مطلب ہے یار تم نے میرے ساتھ کیا تھیٹر لگایا ہوا، اور دوسرا سیاست کا یہ مطلب ہے میرے ساتھ سیاست نہ کھیلو، دونوں کی ڈکشنری جو ہے، الفاظ میں جو ہے اگر آپ راولپنڈی جائیں یا اس باہر جہاں آپ کا اسٹوڈیو ہے نیچے چائے خانے میں لکھا یہاں سیاسی گفتگو کرنا منع ہے، تو یہ ایک معاشرے ہوتے ہیں جو جبر اور استحصال کی کیفیت میں رہتے ہیں، جہاں لوگوں کی رائٹس جو ہیں وہی بات جرم بن جاتی ہے۔ عظیم صاحب، پاکستان کے حالات تو ٹھیک ہے ہمارے، جو ہے آپ نے کہا کہ ہم بہرحال کہیں نہ کہیں ہم پہنچے ہیں، سفر سست صحیح لیکن ہم نے کچھ حاصل کیا، ہمارے ساتھ ہمارا ہمسایہ جو ہے اس کے حالات اگر ہم دیکھیں تو کیا لگتا ہے ہم نے کچھ زیادہ حاصل کیا یا انہوں نے زیادہ حاصل کیا؟ کیونکہ آج کل تو نریندر مودی ہیں وہاں پہ، مودی صاحب کے بارے میں بات کیا کی جائے، لیکن پاکستان کی بات اگر ہم ذرا پہلے کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ہم تو بہت طویل عرصہ بغیر کانسٹیٹیوشن کے رہے، پھر ہم نے اس پہ 27 ترامیم کر لی، جی 28ویں کی بھی کچھ شنید آ رہی ہے ویسے، وہ جب ہوگی تب اس پہ بات کر لیں گے۔ 79-80 سال میں اگر ہم 27 ترامیم کرتے ہیں تو یہ دیکھی جائے کہ 8ویں کیوں کی گئی تھی، 17ویں کیوں کی گئی تھی، 18ویں کیوں کی گئی تھی، 26ویں کیوں کی گئی تھی، 27ویں کیوں کی گئی تھی، تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہماری ہسٹری میں میری پسند کے ساتھ ترامیم جو تھیں وہ لازم تھیں، آپ کی پسند کے ساتھ جو آنے والے مسودے تھے وہ اٹھا کے پھینک دیے گئے تھے، اور بسا اوقات اسمبلی میں سے ارکان کو، بہت بڑی بڑی قداوت شخصیات کو اٹھا کے سارجنٹ ایٹ آرم میں باہر رکھ دیا تھا اسمبلی کی پروسیڈنگ میں، حصہ سے آئینی ترمیم کے وقت میں۔ اگر پاکستان کے سیاسی حالات کو دیکھا جائے تو پاکستان کے سیاسی حالات میں منافقت موجود ہے، ریشہ داوانیاں موجود ہیں، سازش موجود ہے، ہم میں تحمل نہیں ہے، بردباری نہیں ہے، ہم کوتا نظر ہیں، ہم دور دیکھنا سے آری ہیں، ہم پلاننگ کرنے سے آری ہیں۔ ہمارے ہاں 5 سال کے پلان کیا آیا کرتا تھا ایوب خان صاحب کے زمانے میں، اب ہم جب سنتے ہیں تو ہمارا خود منسٹر ہمارے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو بجٹ بناتے ہیں ہمارے پاس پیسے پورے کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا، اور ہم مشکلات کے ساتھ وہ قرض جو ہم نے اتارنا ہوتا ہے اس کے لیے پیسے اکٹھے کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے۔ میں اس بات سے تو انکار نہیں کر رہا کہ لیڈروں کی کمی ہے، لیکن اس عزم کی کمی ہے، اس سیاسی سوچ کی کمی ہے۔ میں تو اسٹوڈنٹس یونینز کے حق میں ہوں، میں تو خود اس کا رہا ہوں الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو۔ اگر 25 سال عمر ہے یا 18 سال عمر ہے ووٹر کی، تو 18 سال کا بچہ تو یونیورسٹی اور کالج میں پڑھ رہا ہے، وہ اپنے کالج میں کیوں نہ سیکھے یہ ساری چیزیں؟ اگر ہم یہ تربیت نہیں دیں گے تو جس طرح انہوں نے ابھی کہا، تربیت کا بہرحال یہ آپ نے بہتر فرمایا کہ اس کی جو ہے وہ آگے بڑھانا یہ سیاسی یا حکومتوں کی ذمہ داری ہے۔ یہ فرما دیجیے گا کہ ہمارے ہمسائے میں جو حالات ہیں اس کو دیکھ کے کیا لگتا ہے کہ پاکستان کے جو حالات کو اگر مقابلہ کریں کہ جو ہمارے فور فادرز تھے ان کی پیش گوئیاں یا ان کی جو پریڈکشن تھی وہ کس حد تک ٹھیک ثابت ہوئی؟ دیکھیں وہاں کاروبار کرنے کی اجازت ہے، وہاں بھی کرپشن ہے، وہاں بھی ظلم ہے، وہاں بھی زیادتی ہے، وہاں اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے اس کی مثالیں موجود ہیں، اور وہ جو کاکروچز کا ذکر ہے انہوں نے پھر کہہ دیا کہ ہم دوبارہ اکٹھے ہوں گے۔ نریندر مودی نے جو پورے کا پورا بیانیہ اپنے لیے بنایا ہوا تھا وہ گرتا ہوا نظر آ رہا ہے، باوجود اس کے کہ ان کے انتخابات بہت صاف شفاف ہوا کرتے تھے،
वहाँ धांधली है, 60 लाख लोगों को बिहार इसमें मशरकी मगरबी बंगाल में वोट डालने से महरूम रखा गया। वो तमाम चीज़ें जो मेल प्रैक्टिसेस होती थी पॉलिटिक्स में, वो इंडिया में ऊद कराई हुई हैं, और इंडिया की अपोजिशन भी मेरी अपोजिशन की तरह ही है, वो बेबस है, कुछ कर नहीं सकती। प्रोफेसर साहब, एक बहुत टर्म जो है वो इस्तेमाल होती है कि कायदे आज़म ने जो कुछ फरमाया था या अल्लामा इकबाल ने जो तस्वीर देखी थी, आज इंडिया को देखें तो बिल्कुल उसकी अक्कासी नजर आती है। लेकिन दूसरी तरफ एक और बात भी होती है कि जो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने पाकिस्तान के मतलब पेशगोई की, वो भी कहीं जो है वो दुरुस्त। अच्छा, ये मैं एक चीज़ ये कहूँगा कि जो फैमिलीज़ दिल्ली में और मुस्लिम अशराफिया की कांग्रेस के साथ थी 100 साल से कबल, जी 100 साल से, तो उन वहाँ मज़ामीन और ये रियलाइजेशन है, मुझे बैरून मुल्क मिलने का भी इत्तफाक हुआ है, वो कह रहे हैं जिना वॉज राइट, कि वो जो ये नहीं समझ रहे थे वो कि खानदान जो 100 साल से कांग्रेस के साथ हैं, वो कह रहे हैं कि आज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना दुरुस्त थे और उनके अपने जो बुजुर्ग थे जिन्होंने जो है वो कांग्रेस का साथ दिया वो गलत थे। वो तासुब आप देखें कि अब यहाँ एडवानी आए और वो सिंध से ताल्लुक़ रखते थे, बाबाए कौम मोहम्मद अली जिन्ना की वो गए ट्रिब्यूट उनके मज़ार पे, मज़ोलियम पे, तो उस पे उनसे एक्सप्लेनेशन मांगी गई, कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई। इसी तरह जसवंत सिंह की बुक पे उनको पार्टी से निकालने तक बात जा पहुंची। तो ये जो मुतासबाना चेहरा था, इसको वहाँ जज नहीं कर सके प्रो कांग्रेस मुस्लिम लीग के लोग, लेकिन जिन्ना और इकबाल समझते थे कि मुसलमानों का मुस्तकबिल, और उसके बाद जो मनमोहन सिंह ने एक कमीशन कायम किया मुसलमानों के स्टेटस को जज करने के लिए, उनका पर कैपिटा इनकम, उनका रिसोर्सेज में शेयर, उनकी नौकरियाँ, उनकी पॉलिटिकल स्पेस पाकिस्तान के पसमानदा तरीन सूबे से भी कम है। इसमें कोई शुबा नहीं कि पाकिस्तान का क़याम मुसलमानों के लिए बोल। रही बात ये कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद वो एक जय्यद आलिम दीन थे, साफ़ी थे, दानिशवर थे, उनकी एक सोच थी। अब उसको लेके, क्योंकि यहाँ एक रिलीजियस तबका, मजहबी तबका है जिसने इस्लाम के नाम पे पाकिस्तान की मुखालफत की, तो वो उस इस्तदलाल को ले आते हैं कि यहाँ ये। तो मेरा उनसे एक बड़ा मासूमाना सवाल होता है अली फुरकान साहब, कि ये सारी पेशन गोइयाँ पाकिस्तान के बारे में ही थी। आज मैं मौलाना अबुल कलाम का आज़ाद की इंडिया जाऊँ तो उनकी कब्र पे खड़ा होकर पूछूं कि आपने ये क्यों नहीं पेशन गोई की कि एक वक्त आएगा कि बाबरी मस्जिद के ऊपर हमलावर होंगे, एक वक्त आएगा कि गोल्डन टेम्पल में सिखों का ये होगा, कश्मीर में जो आपने और नेहरू ने एक गारंटी दी थी स्पेशल स्टेट 35A, वो खत्म हो जाएगी, इंडियन सिटी, ये सारी पेशन गोइयाँ उधर पाकिस्तान से। और पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी लॉबी है कि हर साल 14 अगस्त से कहती पाकिस्तान नाकाम हो, और इंडिया में उन्हें कोई बुरी चीज़ नहीं थी। तो ये जो अंदर इस्तदलाल है कि 47 में कायदे आज़म को मिस्टर मौलाना मिस्टर को पाकिस्तान के क़याम का एहल नहीं समझते, उनके अंदर वो बायस आज भी मौजूद है। उस बायस से भी पाकिस्तान को ख़तरा है कि जहाँ वो कायदे आज़म के हक में उन लोगों के सोशल मीडिया अकाउंट में एक लफ्ज नहीं होता, तो ये कोई ना कोई वो खामी निकालते हैं। मसला तो है नजीम चौधरी साहब के हमारे अंदर जो पाकिस्तान मुखालिफ जो कुव्वतें थी वो आज भी हमारे जो बानी हैं उनके ऊपर इस किस्म की बातें जो है वो करती रहती हैं, और आज भी पाकिस्तान को उन्होंने शायद पूरी तरह तस्लीम नहीं किया। ये है सवाल। ये आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं इसको ज़रा आगे बढ़ा के कहना चाहता हूँ। देखिए मिस्टर की बांग्लादेश में जो कुछ हुआ पिछले 2 साल में, अगर हम उसको समझने की कोशिश करें तो हमें ये नज़र आता है कि जो हिंदू की बालादस्ती और इंडिया की बालादस्ती का पूरा एक तिलिस्म था, वो बांग्लादेश में भी टूटा, और अब सूरत हाल वहाँ बिल्कुल मुख्तलिफ है। वहाँ अब दीन की बात भी हो रही है, वहाँ अब भाईचारे की बात भी हो रही है। उसको अगर आप आसान अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि नजरिया पाकिस्तान असल में वहाँ दोबारा बहाल हुआ। बिल्कुल हुआ, इसमें कोई शुबा नहीं जो है। अभी हुआ जो अली फुरकान साहब उनके यौम आज़ादी पे जो उनके वज़ीर आज़म का बयान आया बांग्लादेश की आज़ादी पे, तो वहाँ नेशनलिज्म है, ये दुरुस्त ये कह रहे हैं, लेकिन हम जज्बात में इतने आगे बैठ जाते हैं। जिस तरह हम कंधार फतह, मेरी तो जवानी उसमें गुजर गई कि कंधार फतह हो रहा है जी, जलालाबाद फतह हो रहा है। तो इसमें ये जो इनका रोमांस है ना कि वहाँ बांग्लादेश में आज भी नेशनलिज्म है, और वो उनके हसीना वाजिद और इंडिया की बालादस्ती से वो तंग हैं, लेकिन इसका मतलब नहीं नजरिया पाकिस्तान और जमात इस्लामी को उन्होंने सीने से लगा ली। तो आज भी उनके यहाँ ढाका यूनिवर्सिटी के बाहर वहाँ स्कूल ऑफ म्यूजिक है,
पंजाब यूनिवर्सिटी की एक वाला माहौल नहीं कि डंडा उठाया और नारा तकबीर अल्लाह अकबर। तो अभी आज भी हमने वहाँ देखा बंगाली ढाका नेशनलिज्म यूनिवर्सिटी का है, आपने आज जिक्र भी वहाँ किया। राइट। प्रोफेसर साहब, ढाका यूनिवर्सिटी में चौधरी साहब कायद-ए-आज़म की सालगिरह का केक काटा गया, ये क्या पैगाम है? 50 साल के बाद ये हुआ। देखिए, मैंने तो ये वहाँ अपने कानों से सुना हुआ है, आंखों से देखा हुआ है। 99 में ये डिबेट हो रही थी कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बड़े लीडर थे कि शेख मुजीब। ये ढाका में हो रही थी? ढाका में आप वहाँ थे? मैंने वो सुना हुआ अच्छा। वो फंक्शन, और ये तय पाया था कि मोहम्मद अली जिन्ना बड़े लीडर थे। हाँ, ढाका ये यूनिवर्सिटी में। ढाका यूनिवर्सिटी में 99 ढाका यूनिवर्सिटी बांग्लादेश में के अंदर पॉलिटिकल हालात के बारे में अगर कुछ समझ ना हो तो पल्स ढाका यूनिवर्सिटी से मिलती है। वो पाकिस्तान के बनने से पहले भी, 48 में भी, 54 में भी, 70 में भी, 71 में भी, आज भी पल्स जो है वो ढाका यूनिवर्सिटी के पास है। मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ जमात इस्लामी बरसर इक़्तिदार आ गई है, ये मैंने तो उसका जिक्र भी नहीं किया। प्रोफेसर साहब को ज़्यादा नहीं, मैं पसंद है ऐसे कहता जमात हूँ, इस्लामी। मैं ये गुजारिश दोस्त है कर ना रहा जो हूँ, सहाफत में, वो उनका इलेक्शन में रिजल्ट देख लें कितनी सीटें ली हैं जमात ठीक, इस्लामी। मेरा वक्त चूंकि खत्म हो गया है, तो ये मैं आखिरी फिक्रा कह दूं, वहाँ इस बात की रियलाइजेशन है कि हम हिंदुस्तान की बालादस्ती में नहीं रह सकते, बराबरी की बुनियाद पर रहना है तो रहो। और जो पिछले दिनों मुलाकात हुई है उनके एम्बेसडर की, उनके प्राइम मिनिस्टर के साथ बांग्लादेश के, उसकी रोशनी में जो वो इंडिया गए में आप देखिएगा नतीजा क्या निकलेगा। बेहतर। बहुत मैं शुक्रिया एक प्रोफेसर लाइन साहब। कहूँगा, ये आखिरी देखिए, ये जुमला। तो मुवाजना ही बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, डिबेट होगी तो जो शेख मुजीबुर रहमान है, कायद आज़म तो दूर की बात है कि वो मोहतरमा फातिमा जिन्ना के सदारती इंतखाबात में कैंपेन इंचार्ज थे ईस्ट पाकिस्तान। शेख मुजीब को इक़्तिदार देना चाहिए था 1971 चलिए, ये एक में। अलहदा बहस है। बहरहाल हम ये समझते हैं कि बांग्लादेश में जो वापस नजरिए पाकिस्तान की एक तरह से बहाली, जिस दो कौमी नजरिया। दो कौमी नजरिया की जो बहाली है, वे खुशाइन है। और इस चीज़ को आज के 14 अगस्त पे मेरे ख्याल में ये सबसे बड़ी बात यही है कि दो कौमी नजरिया जो है वो बहरहाल जिंदा है, और पाकिस्तान ने अपने सफ़र को सुस्त सही लेकिन कुछ ना कुछ हासिल ज़रूर किया है, और आगे पाकिस्तान बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। मुझे अली फुरकान को आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। यौम आज़ादी की तमाम आप सब सुनने वालों को मुबारकबाद। आपसे मुलाकात अगले हफ्ते दोबारा होगी। अल्लाह हाफ़िज़।